बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। आपको शायद लग रहा होगा कि पाकिस्तान में अशराफिया, हुक्मरान, ताकतवर ये बहुत ज़्यादा बेहिस हो चुके हैं। हाँ, इसमें कोई शक नहीं कि ये बेहिस है। पाकिस्तान की अवाम क्या चाह रही है, उनकी डिमांड क्या है, उनके मामलात क्या हैं, हाँ, इसके हवाले से बहुत बेहिस है, लेकिन आलमी दुनिया जाग रही है सर। हाँ जी, इमरान खान साहब के खतूत अपनी जगह पे, चाहे वो 349 सफ़हात पर मुश्तमिल ख़त लिखा हो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को, या आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को। वो 349 सफ़े थोड़े तो नहीं होते ना। उसके बाद फिर उन्होंने एक हफ्ते के दौरान दो जो ख़त लिखे आर्मी चीफ साहब को, बड़े खुले ख़त थे, बेसिकली पब्लिकली ख़त थे। तो वो ख़त अपनी जगह पे, और इसमें कोई दो राय ही नहीं है कि इमरान खान साहब एक आलमी मेयार के लीडर हैं। उनकी बात दुनिया में सुनी भी जाती है, उनकी बात दुनिया में समझी भी जाती है, और दुनिया बगौर इन तमाम चीज़ों को देखते हुए ये भी कह रही थी पाकिस्तान में मौजूद सफारत खाने क्या कर रहे होते हैं सर। तो आप समझते हैं कि जो खुले खाते हैं ये सिर्फ आर्मी चीफ साहब के लिए नहीं, ये पूरी दुनिया के लिए होते हैं। और मौजूदा सफारत खाने जारी बात है पाकिस्तान में काम करें, वो भी तो रोज़ साइफर लिख लिख के भेज रहे हैं ना कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। अदरवाइज क्या करते हैं वो लोग, पाकिस्तान में उनकी क्या ड्यूटी है। यही है ना, पाकिस्तान के दाखिली हालात से मुतालिक अपने दारुल हुकूमतों को बताएंगे। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है। दाखिली हालात से आगाह करेंगे। तभी इन्हीं हालात को आगाही करते हुए यूरोपीय यूनियन का इंसानी हकूक़ का जो कमीशन भी पिछले दिनों आया, जब वो आया तो उसने अदलिया से पूछा कि भाई इंसाफ है, जो आपको पता और मुझे पता है कि नहीं मिल रहा पाकिस्तान में। बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं, आपको पता नहीं है पाकिस्तान में। आज़ादी इज़हार राय है, नहीं, इसका फुकदान है जी। तो इन तमाम चीज़ों को बुनियाद बना कर ना यूरोपीय यूनियन के वफ़द ने पाकिस्तान का जो जीएसपी प्लस स्टेटस था, जी हाँ, उसको रिव्यू करने का फ़ैसला किया। हालांकि ये स्टेटस 2027 तक पाकिस्तान के पास था, पाकिस्तान इस स्टेटस को एंजॉय कर सकता था। लेकिन अब फैसला ये किया गया है, सारी रिपोर्ट उन्होंने पाकिस्तान से जाके अपने यूरोपीय यूनियन को जाके मरकज़ में दी है। और पाकिस्तान के हालात को देखते हुए ना जनाब, इस साल के बस में यानी जून जुलाई के अंदर ना अब यूरोपीय यूनियन ने इजलास बुला लिया है, जिसके बाद रिव्यू का फैसला किया गया। और उनका एक सफारती वफ़द था जी, पूरा पाकिस्तान चीफ जस्टिस से मिला है जी, वो आर्मी चीफ से मिला है जी, प्राइम मिनिस्टर साहब से मिला, उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से उनको आगाह किया है कि ये चीज़ें, तो अब वो रिव्यू है। यानी 2027 वाली चीज़ ही मशकूक होगी, अब 2025 में ही फैसला होना है कि पाकिस्तान का जीएसपी प्लस स्टेटस रखना है या नहीं रखना है, क्योंकि पाकिस्तान ने ट्रीटीज़ साइन की हुई है दुनिया भर की कि बुनियादी इंसानी हकूक़ से रिलेटेड, अदलिया से रिलेटेड, आज़ादी राय से रिलेटेड, ये तमाम चीज़ें हैं। तो अगर इमरान खान साहब के खतूत को मद्देनजर रखें ना, तो सर एक और गैर मामूली खबर आ गई। मैं अफसोस के साथ ये खबर दे रहा हूँ, लेकिन शायद पाकिस्तान की आवाम के लिए खुशी की खबर है। जाहिर बात है, जब कोई नहीं सुनता बंदा किसी को तो दादरसी के लिए देख सकता है ना, कि चलो यार कोई तो हमारा काम समझता है, कोई तो हमारे दुख समझ रहा है, कोई तो हमारी अजियत को अंडरस्टैंड कर रहा है। तो जनाब ऐसा ही है। आ, आप ये अंदाज़ा लगा लें, और कि अब जो खबर है कि हमारे मुल्क में हुक्मरानों को नहीं इस बात का पता, ये ताकत के नशे के अंदर बड़ा ज़बरदस्त किस्म के काम कर रहे हैं। आईएमएफ ने पाकिस्तान की अदलिया, हैरानी का, आईएमएफ जिसने कर्ज देने सिर्फ पैसे देना उनका काम है, आईएमएफ ने पाकिस्तान की अदलिया, सुप्रीम जुडिशल कमीशन में अरकान की तैनाती, उनके किए गए फैसलों, नैब से मुतल्लिक शराइत को नथी कर दिया सर। आईएमएफ की जो अगली किस्त है, जो जून जुलाई के अंदर जनरेट होनी है, उसको नथी कर दिया गया है। पाकिस्तान की आज़ाद अदलिया के हवाले से, पाकिस्तान के सुप्रीम जुडिशल कमीशन के हवाले से, 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से, नैब की वजह से। खबर यह है कि आईएमएफ के हवाले से जो अभी कर्जों की होनी है, हालांकि बेसिकली आज़ाद इदारा, लेकिन मैं और आप सब जानते हैं कि ये अमरीकी मफादात का ख्याल रखता है। बकौल शहबाज शरीफ साहब ये नाक की लकीरें भी निकलवाता है हमारी, किसानों पर टैक्स भी लगवाता है। आज हम बहुत सी चीज़ों के हमने गिर भी रखा हुआ है, बैगर्स नॉट चूज़र। तो हमें इनकी बात माननी, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट को भी इनकी बात माननी होती है, और पाकिस्तान की हुकूमत को भी इनकी बात माननी पड़ती है। बहरहाल ये चीज़ है, और ख़बर ये है कि साल 2024 में एक रिव्यू भेजा था आईएमएफ ने, जो ज़ाहिर बात है पाकिस्तान की जुडिशरी की हालत जो चल रही थी, जो पहले पहले बिल भी आ गए थे सितंबर में, वो एक अजीब व गरीब किस्म का 26वीं यानी तरमीम का मुसविद हज़ा, जो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जेयूआई ने मिल के किसी हद तक सबूताज किया, लेकिन जेयूआई उस पर आगे निकल गई थी। तो पाकिस्तान के हालात को देखते हुए ना उन्होंने उस वक्त वो रिव्यू नहीं भेजा, और इस वक्त आईएमएफ का वक्त पाकिस्तान में, अक्टूबर में 26वीं आईनी तरमीम आई थी, और आईएमएफ उस वक्त एक मिशन पाकिस्तान में है इस वक्त, और ये 14 फरवरी तक पाकिस्तान में रहेगा। और ख़बर के मुताबिक पहले ये लोग गवर्नेंस
سے متعلق کہتے تھے کہ اپنی گورننس کو بہتر بتائیں، فائنینشیل معاملات کو بہتر بنائیں، یہ کہتے تھے۔ اب انہوں نے ظاہری بات میں نے بولا شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ یہ ناک کی لکیریں نکلواتے ہیں، ہم ایک قرض لینے کے لیے ہے، مگر اب بات اس سے بالکل مختلف ہے۔ پہلی بار یہ مشن رول آف لا، جی ہاں رول آف لا جو کہ نہیں ہے پاکستان میں، اس کو بیس بنا کے آیا ہوا ہے۔ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو کہ پاکستان میں نہیں ہے، اس کو بیس بنا کے پاکستان میں آیا ہوا ہے۔ ججز کی تعیناتی کی اپوائنٹمنٹ کی پروسیس کی بنیاد پر پاکستان میں کہ جی پاکستان میں جج کس بنیاد پہ تعین ہو رہے ہیں، کہاں سے آ رہے ہیں سپریم کورٹ میں جج، ان کا کیا معیار ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہاں سے جج آ رہے ہیں؟ سندھ ہائی کورٹ میں 10 جج کیوں لگائے، کیسے لگائے؟ پشاور ہائی کورٹ میں کیسے لگائے؟ یہ آئی ایم ایف جس نے پیسے دینے، میں نے کہا دکھ کے ساتھ بتا رہا ہوں، اس نے بتانا لاہور ہائی کورٹ میں جج کیسے لگا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا یہ تمام چیزوں کو ایکسیس کریں گے تب قرضے کی اگلی قسط جاری ہوگی۔ اور اس بار آئی ایم ایف کا جو وفد ہے جو ملاقات اس وقت ہے، یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے ملاقات کرے گا۔ سپریم جوڈیشل کمیشن، جی ہاں اس کے اراکین سے ملاقات کرے گا، جس میں پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈرز بھی شامل ہیں۔ یہ بتائیں گے کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے آئی ایم ایف کے وفد کو۔ سپریم کورٹ میں بھی ان کی میٹنگ ہے، 4 فروری سے 14 فروری تک یہ وزٹ کریں گے، اور جولائی 2025 میں سے پہلے انہوں نے اپنے ریویو دینا ہے، اپنی اسیسمنٹ دینی ہے، پھر اگلی قسط کا فیصلہ ہونا ہے۔ مطلب آئی ایم ایف بھی اب یورپی یونین کی طرح پاکستان کی عوام کے ساتھ کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو سر ہمارے اپنے کیوں نہیں کھڑے ہیں؟ دکھ اسی بات کا ہے۔ ہمارے حکمرانوں کو یا ان کے پیچھے والے حکمرانوں کو کیسے یہ ہے؟ نہیں بھائی، یہ انٹرنیشنل آئی ایم ایف وہ ہے، یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بھی اوپر کی اسٹیبلشمنٹ ہے نا۔ جی ہاں، بدماشی تو تبھی ہوتی ہے جیب میں پیسے ہوں، بدماشی نہیں، جب پیسے ہی نہیں تو بدماشی کیسے کریں گے؟ کیسے کریں گے؟ تو اشتہار دے کے تو نہیں ہوں گے نا۔ تو بہرحال یہ ملاقاتیں ان کی آڈیٹر جنرل پاکستان سے بھی ہے، ان کی ملاقاتیں اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے بھی ہے، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سے بھی ہے، سرکاری ملازمین کے ساتھ ساتھ کافی چیزیں، لیکن سب سے اہم یہ چیز ہے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اینڈ رول آف لا، اس کے ساتھ انہوں نے اٹیچ کر دیا۔ تو سر یہ خبر بہت بڑی ہے۔ ادھر اور بھی کچھ خبریں ہیں، رجب طیب اردوغان صاحب آ رہے ہیں اگلے ہفتے پاکستان میں، اور ان کی ملاقات کو بڑا امپورٹنٹ تصور کیا جا رہا ہے۔ ان کی تو سیاسی اور عسکری قیادت سے ان کی ملاقاتیں بھی ہیں، اور اسلام آباد میں تیاریاں بھی شروع ہو چکی ہیں، دیکھیں وہ کیا گفتگو کرتے ہیں۔ کہنے کا تو عمران خان صاحب کی بھی بہت اچھے دوست تھے اور سلفیاں لیتے تھے، لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے، اور ایک انڈر پاس بھی ان کے نام کرنا ہے۔ بہرحال یہ دورہ اہم تصور کیا جا رہا ہے، یہ چیز ہے۔ ادھر جو خبر اور میرے پاس ہے جی، وہ ہے ہمارے جسٹس محمد علی مظہر صاحب سپریم کورٹ کے، ان کا ایک 20 صفحات پر مبنی نوٹ آیا جی۔ یہ جسٹس محمد علی مظہر وہ ہیں جن سے متعلق جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس عقیل عباسی صاحب نے کہا تھا کہ بادی النظر میں توہین عدالت کے یہ مرتکب ہیں، ان 4 ججز میں شامل ہے چیف جسٹس، جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس امین الدین، جسٹس محمد علی مظہر۔ یہ ان ججز کے اندر شامل ہیں جنہوں نے 191A کی تشریح کے چکر میں ہمارا چلتا ہوا کیس اٹھا کر انہوں نے بھیجا ہے۔ انہوں نے اپنا 20 صفحات پر مشتمل اپنا دیا ہے، اور ان کا یوں کہنے کہ ٹریبیون کے مطابق تو دھمکیاں دی ایکسپریس ٹریبیون کے مطابق کہ عام ججز کو کہ آئینی بینچ کے معاملات میں مداخلت کیوں کر رہے ہیں۔ 20 صفحات پر مشتمل نوٹ تھا جس میں انہوں نے کہا ہے قوانین کے آئینی ہونے یا نہ ہونے کا جائزہ صرف آئینی بینچ سن سکتا ہے، جسٹس منصور علی شاہ صاحب آپ نہیں سن سکتے، کسی ریگولر بینچ کے پاس آئینی تشریح کا اختیار نہیں ہے، آئینی بینچ ہی درست کرے گا۔ سر جی یہ تو آپ کہہ رہے ہیں نا، جب تک فل کورٹ نہیں بنے گا۔ محمد علی مظہر صاحب کو بہت جلدی تھی، اب میرا خیال ہے اب یہ اصل باتیں بھی سنیں گے۔ جسٹس منصور علی شاہ اور عقیل عباسی کا حکم نامہ واپس لے کر آئینی بینچ نے بالکل درست کیا، وہ یہ کہتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم آئین کا حصہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، آئینی ترمیم کے خلاف فل کورٹ فیصلہ میرٹ پر ہوگا۔ یہ ترمیم پارلیمنٹ یا یہاں ایک بات کر کے یہ ترمیم پارلیمنٹ یا سپریم کورٹ ہی ختم کر سکتی ہے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ میرا کاز لسٹ جاری ہوئی ہے، میں اس کاز لسٹ سے متعلق آپ کو بتا دوں جی۔ سپریم کورٹ کی آئندہ ہفتے 6 ریگولر بینچز ہیں وہ تشکیل دے دیے گئے جی۔ بینچ نمبر 1 میں چیف جسٹس یحییٰ خان افریدی اور جسٹس شاہد وحید، اور بینچ نمبر 2 میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عقیل احمد عباسی سماعت کریں گے جی کل سے جی۔ بینچ نمبر 3 میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس عائشہ ملک ہیں،
اور بینچ نمبر 4 میں عطر من اللہ اور جسٹس عرفان سعادت صاحب ہیں، اور جسٹس ملک شہزاد بھی ان کے ساتھ ہوں گے۔ بینچ نمبر 5 میں شاہد وحید اور نعیم اختر افغان اور شاہد بلال شامل ہیں، اور بینچ نمبر 6 میں سردار طارق مسعود، جسٹس مظہر عالم خیلی ڈاگ ججز، یہ اس کے اندر ہو گئے۔ تو ہاں، بہرحال جسٹس امین الدین صاحب کا جو بینچ ہے، وہ بینچ جو ہے 7 رکنی بینچ، وہ اگلے 4 روز کل سے شروع ہوگا، اور وہ فوجی عدالتوں سے متعلق کیس کی سماعت کرے گا۔ اچھا، ایک ریکارڈ درست کیا فواد چودھری صاحب نے، میں نے کہا وہ بھی آپ تک ذرا پہنچا دوں تو سب سے بہتر ہوگا۔ پچھلے دنوں آپ کو پتا ہے علی امین گڈا پور صاحب نے یہ کہا تھا کہ مذاکرات کے معاملے 99% تک چلے گئے تھے، بالکل مکمل ہو گئے، تو یہ ہے وہ ہے۔ تو فواد چودھری صاحب کی ابھی 2 روز پہلے ملاقات ہوئی تھی عمران خان صاحب سے جی ایچ کیو حملہ کیس کے حوالے سے۔ تو فواد چودھری صاحب نے اس سلسلے میں ملاقات کے حوالے سے انہوں نے بالکل تردید کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں کل میری عمران خان صاحب سے بات ہوئی ہے، پرسوں ان کی ملاقات ہوئی تھی، میری عمران خان سے بات ہوئی ہے، انہوں نے علی امین گنڈا پور کی اس بات کی تردید کی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے معاملات 90% تک طے ہوئے تھے۔ لیکن عمران خان نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے، فواد چودھری صاحب نگیٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے۔ انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اصل مسئلہ نئے الیکشن پر پھنسا ہوا ہے، اصل مسئلہ نئے الیکشن پر پھنسا ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں دوبارہ الیکشن کروائیں، عمران خان تھوڑا ٹائم دینے کے لیے بھی تیار ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو سر وہ جو 90% اور یہ وہ سب چیزیں نا، یہ ایسے نہیں ہوتا۔ میں اپنا وزن نا فواد چودھری صاحب کی اسٹیٹمنٹ پہ ڈالوں گا، جو وہ کال ان کے کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے۔ باقی آپ مجھے فیڈ بیک میں بتائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔